Fatherul Săptămânii, Părintele Aizării, Vajul Lăptăram, Vajul Dostru Dumnezeu, Maie Sfântă, Gola Sfântă, Săvzada, Săgeptă, Mărgintii, Lumii, Ilanii, Cisăvrele, Reșeam, Mătărvaze, Cipane, Săvzăruși, Dumnezeu, Jo kabhi mere nasib ki ziyarat kari aaya karte the sire milat ki jalwa gari ke liye aate the aaj wo taziyat ke liye baithe the sachon mein sab ke raha mere paas aur paas mein ye kuch yaad kar sakte ye gustagu ka waqt hua thi तो मेरे पास इस घर के दो शहजादे नसीब फरमाए हैं, हमारे कमरे में
بھی میرے پاس پہنچی سرکار اور سردادہ سید مہر سرگر تھی رومی کی نانی بھی موجود تھی بہت محبت فرماتے تھے میرے بھائی تین آپ کے بھتیجے ہیں اور اپنی زبان میں پیار سے فرماتے میرے بہت دور سب سے زیادہ بتائی گئی آج ان پر جو قیامت ہوتی تھی ہم لوگوں کے ساتھ انہیں تسلی دے سکتے ہیں لیکن ہم ان کے دکھ کا مداوع نہیں کر سکتے تھے اللہ تعالیٰ پورے خاندان کو صبر عطا فرمائے شکر عطا فرمائے استقامت عطا فرمائے اور جیسے دربار میں ان سے وابستہ اور بلکہ باقی بھی تنظیمات میں جیسے لوگ ہیں مجھے پتا ہے کہ ہر تنظیم کا انسان میرے نصیب سے محبت کرتا تھا یہ کہ نصیب نے فرد واحد کا نام نہیں تھا نصیب ایک جماعت کا نام ہے ایک تاریخ کا نام ہے ایک مشن کا نام ہے ایک محبت کا نام ہے عطائے رسول کا نام ہے عطائے مصطفیٰ کا نام ہے والی بغداد کی تاریخ کا نام ہے دار دار گورنر کی تعلیمات کا نام حضور بابو جی کی تصویر کا نام سید نصیر الدین نصیر ہے آنکھوں سے اجل ہو گئے لیکن ان کا مشن زندہ ہے ان شاء اللہ اس مشن کو چلانے کے لیے ان کے بیٹے موجود ہیں بھائی موجود ہیں نتیجے موجود ہیں اللہ پاک آپ لوگوں کو سلامت رکھے بات کرتے نہیں کرتے یہ اس حد تک رنجیدہ ہے خوشی ہے لیکن صرف سب زیادہ سید نجم الدین جو حضور بھی نصیر الدین نصیر کے دوسرے نمبر کے سب زیادہ ہیں بڑے جامع جی ہیں اور چھوٹے نجم الدین ہیں وہ صرف ایک جملے میں آپ کو کہیں گے کہ آپ حضرات صبر سے کام لیں شکر سے کام لیں اللہ پاک آپ حضرات کو دارین میں کامیاب فرمائے یہ اتنا جملہ کہنے کے بعد سر مجھے فون دے دیں گے دعا کرتے ہیں اور آپ لوگوں کو اجازت دیتے ہیں یہ بات کیجیے اور سنیے آپ ہیلو بس اللہ کی مسیح بس والد صاحب کا جانا ہمارے لیے بہت بڑی قیامت ہے لیکن جو بس تقدیر ہو وہ تو ہماری کافی اب جتنی جو ہے گزرے گی پھر نہیں گیا جو جتنا ہے بس آپ ہی خبر کریں ہم خبر کریں ان کی جو تعلیمات تھی ان کو آگے کنوے کرنے کی کوشش کریں جی میں اپنے آپ فون دیتا ہوں معذر صاحب نے آپ حضرات سے حضور نصیر ملت کے نور نظر کی گفتگو سنی جس کا حوصلہ ہے جو انہوں نے اس سے بات کر لی مگر میں جو آداب ان کے سامنے ہیں اس بات کا بھی بہت مشکل ہے صبر سے کام لیں شکر سے کام لیں اور جو میں بھی اپنی جیسا دین اور اسلام کی خدمت کے لیے وہاں بار کے وجود میں لایا گیا اس کو کامیاب کریں ساتھ بنائیں مدد سے بنائیں دین کا کام کریں رسول اللہ کی تعلیمات کو پھیلائیں والی بغداد کے مشن کو زندہ کریں تاج دار گورنر کی تعلیمات کو زندہ کریں اللہ کی آپ کے ساتھ ہے رسول کی آپ کے ساتھ ہے اور سواد کی آپ کے ساتھ ہے اور حضور نصیر ملت کے خاندان کے افراد ان کے بھائی بھی ان کے بیٹے بھی اور ان کے بھتیجے بھی آپ کے ساتھ ہیں تو اب صرف آپ لوگوں کو تسلی دینے کے لیے اطمینان کے لیے صرف ایک بات سب زیادہ سید مہر الدین رومی صاحب کریں گے Thank you.